السلام علیکم ناظرین, آپ نے بغداد میں حضرت سیدنا یوشع بن نون علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں, موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی تھے, ان کے مزار مقدس پر کھڑا ہوں, آپ کو مزار کی زیارت کراتا ہوں. یہ ناظرین مزار شریف کا اندرونی منظر ہے اور یہ مزار مقدسہ ہے. یہ مزار شریف کا ناظرین بیرونی حصہ ہے, کافی خستہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبیوں کی زیارت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.